PMLN को किन ममालिक से फंडिंग हो रही है? देखिए सिंपल सी बात है, ममनुआ फंडिंग या फॉरेन फंडिंग, स्पेशली जो फॉरेन फंडिंग है जिसमें अभी आपको मौलाना हाफिज साहब ने आपको कन्फेशन किया है कि वो सबूत भी जाके मौलाना फजल रहमान के खिलाफ देने को तैयार है कि लीबिया और इराक से। इसी तरीके से अगर नवाज शरीफ की अभी जो स्क्रूटनी कमेटी में इन्होंने हमने 40,000 लोगों के अकाउंट दिए, इन्होंने 400 लोगों के भी नहीं दिए हैं। तो ये इनके निकलेंगे अकामा लीग के जो कौन से हैं? इजराइल और इंडिया ही निकलेगा। और क्या निकलेगा? इजराइल और इंडिया देखिए जिनके कतर भी हो सकता है। देखिए अब जारी बात है, मैं शेख रशीद साहब कह गए हैं कि जिस मुल्क से LNG हम लेते रहे हैं नून लीग को वहां से फंडिंग होती रही है। शेख रशीद साहब कह चुके हैं। देखें जिनकी सरिश्त में पैसे लेना शामिल हो, बेनज़ीर की हुकूमत गिराने के लिए उसामा बिन लादेन से, अलकायदा वालों से जिनकी सरिश्त में पैसे लेना शामिल हो, तो उनके लिए किसी भी मुल्क से अपने मुल्क में लॉबियस्ट अच्छा सबसे इसमें तो पीपल्स पार्टी भी शामिल है। पीपल्स पार्टी ने मार्क सीगल के नाम पे जो लॉबी की थी और उस वक्त हुसैन हक्कानी जो है वो एम्बेसडर थे, उन्होंने फॉरेन फंडिंग ली थी। उन्होंने के नाम से एम्बेसी के नाम पे पैसे गए थे, एम्बेसी से पैसे गए थे। वही तो कह रहे हैं, वो स्क्रूटनी कमेटी बताए ना कि पीपल्स पार्टी की फंडिंग भी फॉरेन फंडिंग कहाँ से आ रही है। और मार्क सीगल के नाम पे जो लॉबी उन्होंने बनाई थी आगे, वो एम्बेसी से हुसैन हक्कानी, और हुसैन हक्कानी का नाम EU डिस इंफॉर्मेशन लैब के अंदर भी शामिल है, जो पाकिस्तान के खिलाफ लिखते हैं, जो पाकिस्तान को मिलाइन करते हैं। तो इनको इन सब का बताना तो पड़ेगा ना कि दूसरों से जब आप सवाल करते हैं और जब आप बड़ी बड़ी तकरीरें करने के लिए जाते हैं, वैसे तो आवाम वहां पे होते नहीं है, वहां पे फॉरेन फंडिंग का आप पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वाहिद खातून रुकने कौमी असम्बली जो इलेक्टेड हैं, जो इलेक्शन लड़कर जीत कर कौमी असम्बली के अंदर बैठी हैं, जो इस वक्त वज़ीरे मुमलिकत बराए मौसमियाती तब्दीली हैं, वो ऑन रिकॉर्ड ये कह रही हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को भारत और इजराइल से फंडिंग थी। हाँ जी, अगर नहीं है तो फिर हमारे ऊपर मुकदमा करें। अगर नहीं है तो आपके ऊपर मुकदमा किया, हमारे ऊपर मुकदमा करें। वैसे आप लोगों के पाँव भी इस वक्त हॉट वाटर्स में हैं। अकबर एस बाबर ने जितना बंदा पेंडोरा बॉक्स खोल के रखा हुआ है, आप लोग निकल जाएंगे इसमें से? अच्छा, अकबर एस बाबर का जो भी इशू है, उनका एज इट इज़ जो केस था, वो हनीफ अब्बासी जो है वो इसको रेप्लिका करके सुप्रीम कोर्ट में लेकर गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने वो रेफरेंस भेज दिया उसकी तरफ, इनके हुकूमत की तरफ, क्योंकि फॉरेन फंडिंग में हुकूमत की तरफ से रेफरेंस जाता है। उस वक्त जो वजीर दाखिला थे वो एहसन इकबाल साहब थे, जो दूसरों को आजकल फालूदे वाले गिनवाते हैं, क्योंकि इनकी अपनी ज़िंदगी फालूदे और टीटीज़ वालों में, दही भले वालों में गुजरी है। उसके नाम पे ये लोग इनके फेक अकाउंट्स थे। वो उस वक्त के वजीर दाखिला थे। अगर उस केस में कोई सच्चाई होती, अगर अकबर एस बाबर के बयानात में कोई सच्चाई होती, जिसको आजकल मरियम बाजी ने कंधा दिया हुआ है, ये दोनों सारे इकट्ठे मिलकर आप ये कहना चाह रही हैं कि अकबर एस बाबर मरियम बाजी के कंधों के ऊपर सवार होकर इलेक्शन कमीशन में ये अपना सारा केस आप लोगों के अगेंस्ट पुट किए हुए हैं? देखिए, जिस शख्स को हमने 2014 में ही पार्टी से निकाल दिया था, उस शख्स का एज इट इज हनीफ अब्बासी ने केस उठा के रेप्लिका करके सुप्रीम कोर्ट में भेज दिया। अगर उसमें कोई सच्चाई होती, अब दोनों भाग रहे हैं, अब मरियम बाजी भी भाग रही हैं, मौलाना फजल रहमान भी भाग रहे हैं पार्टी फंडिंग अगेंस्ट है, और अकबर एस बाबर भी भाग रहे हैं। इनके कहने पर अकबर एस बाबर को पॉलिटिकल सपोर्ट है मरियम नवाज शरीफ की, और किसकी तरफ से है? सिर्फ मरियम नवाज शरीफ की है, PDM की बाकी पार्टियों की भी है। ये सब उसके अंदर शामिल है ना, सबने उसको बैक किया हुआ है। इसलिए उसको बैक किया हुआ है कि उसकी प्रोटेक्शन भी वही करें, उसके साथ खड़े हो के ये लोग उन्हीं का नाम लेते हैं। उसकी वजह क्या हो सकती है? क्योंकि PDM में दम नहीं रहा, अब इनके पास वाहिद ये ऑप्शन ये है कि फेस सेविंग के लिए किसी तरह ठुक ठुक लगी रहे। देखिए ना, ये रीजन हो सकती है। देखिए, जमील इस्तीफों के ऊपर शर्मिंदा हुआ, इस्तीफे लतीफे बन गए। आर्या पार्क से कुछ ना निकला, 30 से 31 जनवरी, फिर दिसंबर कुछ भी नहीं निकला। फिर एंटी पाकिस्तान बयानिया अवाम ने रिजेक्ट कर दिया, कोई इनके उसमें नहीं गया। फिर इजराइल के खिलाफ पता नहीं कोई वो किया, इजराइल को कौन तस्लीम कर रहा है, मजहबी कार्ड खेलने के ऊपर आ गए। जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उम्मत मुस्लिमा के सफ़ीर बन के दुनिया में आपको बता रहे हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नऊज़ुबिल्लाह, जब आप गुस्ताखी करते हैं तो हमें तकलीफ होती है, लेजिस्लेशन करनी चाहिए। तो OIC के अंदर किसने बात की, UN के अंदर किसने बात की? तो जब वहाँ पे बात हो रही है तो ये अपना बताए ना कि जिनसे ये फंडिंग लेते हैं, और मौलाना सैयद अजमल कादरी से बताएं। वो तो कन्फेशन कह रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान की पार्टी के थे और नवाज शरीफ ने उनको इजराइल अपने ताल्लुकात के लिए भेजा था। तो फिर आप मुझे ये बताएं, जिस इजराइल को हम तस्लीम ही नहीं करते हैं, जिनका बयानिया पिट गया है PDM का, PDM बिल्कुल खत्म हो गई है, अपनी सियासी मौत मर गई है। अब बेचारों के लिए आगे सिर्फ अकबर एस बाबर है। आपकी तरफ से ये बात वाज़ेह हो गई कि इन तमाम सियासी बेचारों, जिनको
آپ بیچاروں کا لفظ دے رہی ہیں. اب ان کا لیڈر اکبر ایس بابر ہے, ان کا لیڈر اب اکبر ایس بابر کو یوز کر کے پی ٹی آئی کے خلاف پینڈورا باکس کھلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ نے کل اس بیچارے کی باڈی لینگویج اور شکل دیکھی تھی, آپ نے اس کو دیکھا جب اسکروٹنی کمیٹی نے اپنے ساری سفارشات پوری کر دی اور اب اپنا ہی کیس ان کو گلے پڑ گیا کہ آپ بھائی اپنی رسیدیں دکھائیں, اور رسیدوں کا تو میں نے آپ کو بتایا, رسیدیں تو ہمیشہ قطری خطوط وہ نکلتے ہیں. سچویشن کے اندر براڈ شیٹ کے معاملے کے اوپر آپ لوگ بھی ہاٹ واٹرز کے اندر ہیں براڈ شیٹ کیس میں, کیونکہ جب الزامات لگائے گئے, خود میں نے پرائم منسٹر سے پوچھا کہ ظفر علی نام کا شخص آپ سے ملا تھا, انہوں نے کہا ہاں ملا تھا. میں نے کہا اس نے آئیڈینٹیفائی کرایا تھا کہ میں براڈ شیٹ سے ہوں, انہوں نے کہا نہیں, اس نے قطعی طور پر نہیں کہا تھا کہ میں براڈ شیٹ سے ہوں. تو پھر جب ایک چیز کا معاہدہ ختم ہو گیا, دوبارہ معاہدہ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ یہ بڑا ٹیکنیکل کوسچن ہے, میں نہیں چاہ رہا آپ کو اس ٹیکنیکلٹی کے اندر لے کے جاؤں کیونکہ پرائم منسٹر ہمسیلف رسپونڈیڈ آن دیٹ, بٹ کوسچن میرا اب تھوڑا سا ذرا ڈفرینٹ اور عوامی سطح کا ہوگا کیونکہ آپ عوام کے اندر سے اٹھ کے آئی ہیں. یہ مہنگائی جو ہو رہی ہے, بجلی 1 روپے 95 پیسے فی یونٹ مزید مہنگی کر دی گئی ہے, یہ مہنگائی مافیا کی وجہ سے ہے یا آئی ایم ایف کی وجہ سے ہے؟ اچھی جمیل, میں ذرا تھوڑا سا ایک ون لائن براڈ شیٹ کے اوپر کرنا چاہتی ہوں. براڈ شیٹ کے اوپر تو سب سے پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ 2000 سے لے کر اور 2016 تک ٹوٹل یہ ایوارڈ ہے براڈ شیٹ کا. اس نے 76 کے قریب نواز شریف کی جائیدادیں پکڑی جو منی لانڈرنگ اور پاکستان سے پیسے چوری کر کے انہوں نے کی. اس کا 20% قرض تھا, 21.5 ملین ٹوٹل پاکستان نے پے کیا جب نواز شریف پرائم منسٹر تھے اور گیلانی صاحب پرائم منسٹر تھے. اس میں سے 20.5 ملین جو ڈالر تھے وہ نواز شریف کی چوری پکڑنے پہ ملے. اچھا, این آر او کے سوالے بھی ان کی پوری عمر این آر او کے سوال کرتے کرتے آدھے زندگی لیتے ہوئے گزر گئے اور اب سوال کرتے کرتے گزر گئی. اب این آر او لینے والے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این, این آر او کے بعد بینیفیشری پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این, جائیدادیں چوری 76 کے قریب نواز شریف کی اور زرداری کی پکڑی گئی. ٹھیک ہے, اس کے اندر 3 اور بھی سوال آتے ہیں. سب سے پہلا سوال اس کے اندر یہ آتا ہے کہ این آر او کے جو سوالی اور اس کے جو بینیفیشری ہوتے ہیں اس کا نقصان پاکستان کے ٹیکس پیئر کو ادا کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی مطلب یہ کہ پاکستان سے پیسہ لوٹ گسوٹ کے لے جاؤ اور اپنے آپ کو خود ہی عام معافی دلوا کے واپس پاکستان آ جاؤ کہ اللہ خیر صلاح. اچھا, دوسری بات یہ کہ اس کے اندر یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ موٹر وے, ان کی تو سیاست موٹر وے سڑک سے شروع ہوتی تھی, سڑک پہ ختم ہوتی تھی, یہی ان کی سیاست تھی نا, وہ جو فیتے کاٹتے رہتے تھے. اس کے اندر بھی انہوں نے کہا ہے کہ اس نے کک بیکس لیے موٹر وے کے اندر. تیسرا اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ 7.3 ملین ڈالر شہباز شریف نے 2001 میں جو ہے نیب کو دیے. اس کا مطلب ہے کہ اس نے بھی کوئی پلی بارگین کی, تو اگر پلی بارگین کی تو اس کے بعد اس نے الیکشن کیسے لڑ لیا؟ ٹھیک ہے, اب یہ بہت سارے سوال ہیں. اب میں آتی ہوں آپ کی مہنگائی. میں صرف ایک ون لائنر مجھے بتائیے کہ مہنگائی مافیا کی وجہ سے ہو رہی ہے یا مہنگائی آئی ایم ایف کی وجہ سے ہو رہی ہے؟ دیکھیں, ٹیکنیکل سارٹ آف کویسچن ہے. 31,000 ارب یعنی 31 اس کے ٹریلین, 31 ٹریلین کے جو قرض ہیں وہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی لے لیے, جس میں زیادہ حصہ پاکستان اس کا ہے, پی ایم ایل این کا ہے. اب ہمیں کولیپس اکانومی ملی, ہم نے اس کولیپس اکانومی کو ملک کو اس میں سے نکالنا تھا. اب بجلی کی جہاں تک بات ہے, دیکھیے بجلی پاکستان کی جو کیپیسٹی ہے وہ ٹوٹل ہے 10,000 میگا واٹ چاہیے. انہوں نے سسٹم کے اندر 20,000 میگا واٹ کے منصوبے کیے مہنگے, اور اس کا مقصد ان کا یہ تھا کہ ہر ایک ڈیل کے پیچھے, ہر ایک منصوبے کے پیچھے, ہر ایک آئی پی پیز کے پیچھے ان کو کک بیکس ملتے تھے. اچھا, ہم بجلی کنزیوم کریں یا نہ کریں, ہم نے ٹیرف یا کیپیسٹی چارجز دینے ہیں. جی, پیسے میں انویسٹمنٹ کی ہے, ان کو منافع ڈالرز میں پاکستان کو دینا پڑتا ہے. اب اس کے لیے پرائم منسٹر عمران خان ہی وہ واحد لیڈر ہے جنہوں نے کچھ کوشش کی ہے کہ اس کو ری نیگوشیٹ کریں کسی طریقے سے, کیونکہ پاکستان وہ واحد ملک ہے کہ جو بجلی مہنگی بناتا ہے, بیچتا سستی ہے. اب وہ کسی طریقے سے کنزیومر کے اوپر نہیں تو سرکولر ڈیٹ بنتا ہے. ٹھیک ہے, اب بات پھر وہی ہے کہ 2 سال کے اندر ہم تو رینیویبل انرجی کے لیے منصوبے بنا رہے ہیں, لیکن ان کے جو پچھلے منصوبے اس سے ہم نہیں نکل سکتے. آئی ایم ایف کی وجہ سے مہنگی ہو رہی ہے یا مافیا کی وجہ سے؟ مائی کوسچن. دیکھیے, آئی ایم ایف نے تو جب فار ایگزامپل جب پچھلے سال ہم لوگوں نے جب بل پاس کروانے تھے, جب پاکستان کو گرے لسٹ میں سے باہر نکلنا تھا اور انڈیا کی کوشش تھی کہ خدا نخواستہ پاکستان کو بلیک لسٹ انہی کی کنڈیشن پوری کرتے کرتے مہنگا کرنا پڑ رہا ہے نا, ایسا ہے نا, سن لینا, ایسا ہے نا جمیل میرے سن لیں. دیکھیں, جب بلیک لسٹ پاکستان کو کروانا تھا اور پی ایم ایل این اور پریزیڈنٹ کی خواہش تھی کہ کسی طریقے سے نہ رو دے دو, 38 شکوں میں سے 34 شکے چینج کر دو, نیب کو ٹوتھ لیس کر دو. ٹھیک ہے نا, تو اس وقت آئی ایم ایف کے جو ہماری ریکوائرمنٹ تھی کہ آپ اپنے, یعنی ہم اگر آپ کو پیسہ دیتے تو آپ نے ہمیں واپس بھی تو کرنا ہے نا.
یہ تو نہیں ہے کہ آپ پیسے لیں اور اسے مے فیئر کے فلیٹ بنا لیں, یہ تو نہیں ہے کہ آپ ہمارے یہاں سے بیچ کے IMF کے پاس قرضہ لینے جائیں اور اب سے ون ہائٹ پارک بنا لیں, آپ دبئی کے ٹاورز بنا لیں. آخر کار پاکستان کی نسلوں نے واپس تو کرنا ہی ہے, تو ان کی کچھ شرائط ہوتی ہے, مفت میں تو آپ کو کوئی چیز نہیں دیتا, ان شرائط کی وجہ سے مہنگائی کرنی پڑ رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ مافیا بھی شامل ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.